ما شاء الله إن هذا منظر إن هذه خوبصورتي أو تكون سامت لكن هذا ما شاء الله بهم خوبصورتي سارة دل باغو بهار تيجي أو بيس جاسا سارة دوستين كون مسجد خوبصورتي لكم بهر دل بهر كيم دي سدية كيم سوني نظر دي أو بيس جاسا ما شاء الله كافي تعداد دي بيچ لوگ آئے ودن رلے ودن رو نال تھولا جیا خوبصورتی دیکھن واسطے بہت بڑے بڑے لوگ آئے ودن جیوے تا ماشاء اللہ کافی تعداد دے بھی بہت دور تر آئے ودن تو سا کتنا آئے ودن دی جی خان تو دی جی خان تو ماشاء اللہ آئے ودن بھائی جان پہلے دفعہ اندر پہ بھی یا پہلے آئے سکتے پہلے بھی آئے ودن اندر دی زیارت کی تھی اندر دیکھنے کی تھی جان پچھانا لا کوئی کوئی نہیں ویٹ کرو تا اندر والا حصہ دکھا دے سو موبائل ماشاءاللہ دیکھو بہت خوبصورت ہے بھائی سجاد صاحب تے مالک صاحب تو ماشاءاللہ انجوائے کر رہے ہیں تے دے دے وطن خوبصورت ہے زیارت کر رہے ہیں ماشاءاللہ میں کون سا ہے میں ہوں کو سائیں دے پر دے کتو دے وے او شریف او شریف کو آئے دے پہلی دفعہ آئے ہیں جی ماشاءاللہ تین مگر دیو تو اپنے مجھے اچھی لگی ہے سونی لگی ہے دل خوش تھے جی چلو بھائی جان دوسرا کی خواہ ودے کتھے وے بھائی جان نے راجن پور تو ائے ودن پہلی دفعہ ائے وے جی سر اچھا کیویں لگی ہے تو خوش تھے خوبصورت ہے ماشاءاللہ اچھا کافی ہے کہ کتنا عرصہ تو تھوکن دا پتہ لگی ہے کہ ائے وے ہاں تو سر جی پیسے پہلے سے مگر تھا ہاں مجھے پتہ ہے ہم لوگ کل سے لگا یا اچھا تو ہم لوگ کا ٹھیک ہے اچھا ہم لوگ اچھا پہلی دفعہ ہے بھائی یار پہلی دفعہ ہے بھائی تو کینا لگی ہے ماشاءاللہ سونی لگی ہے نا ماشاءاللہ ہاں جرے تم دیا میں ماشاءاللہ سونی لگی ہے او بھائی سجاد صاحب اے بھی شاٹ دی تو دوستو اے سبسکرائب ضرور کرے سو لائک کرے سو شیئر بھی کرے سو تے کمنٹ صاحب محبت دا اظہار بھی کرے سو ماشاءاللہ یونیورسٹی ہے پارک بھی دکھاؤ الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس چل شروع ہے ماشاء اللہ اتنا سا کھڑے ہیں ماشاء اللہ بہت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لگتی پی ہے بہت سونا محسوس کرتے پے ہیں یہ بھی سائڈ بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ یہ تسا بھی دیکھو بے سجاد صاحب کی سائڈ پہ بھی آؤ ایک سائڈ دکھاؤں ایک مینار بھی دکھاؤں ماشاء اللہ یہ مینار کافی بڑا ہے پیا تو بہت سونا بھی ہے پیا تو